الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام سید خواجہ حفیظ علی ہے میں جہانگیر آباد تلسی نگر میں مقام رہتا ہوں یہاں پر میں آج کا یہ نئی کرشمہ اللہ تعالیٰ میرے گھر میں جو بتایا آپ سب دیکھ سکتے ہیں آج ہم لوگ جمعے کی نماز کے بعد پکوان کی تیاری کر رہے تھے ہمارے گھر کے اندر جس میں ہم لوگ سبزی کاٹ رہے تھے جس میں ایک بیگن کے اندر اللہ کا نام نکلا زیر زبر کے ساتھ نام نکلا اور سب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اللہ کا کرشمہ ہمارے گھر میں ہوا ہے جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ ہمارے سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے یہ قدرتی گویا نشانی ہمارے گھر میں پیش آئی ہے یہ سب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ اللہ کا کرم ہے لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ زیر زبر کے ساتھ خود ہے یہ بیگن میں جو اللہ تعالیٰ کا نام نکلا بس اللہ کا کرم ہے یہ سب یہ کوئی بناوٹی کھیل نہیں ہے قرآن میں بھی اللہ کا ذکر ہے کہ ہر جگہ ہر شے میں میں موجود ہوں اسی سلسلے میں دیکھ سکتے ہیں کہ سبزی کے اندر اللہ کا نام نکلا تو کتنے بڑا خدا کا اللہ کا کرشمہ ہے یہ آپ سب کے سامنے آپ سب خود دیکھ سکتے ہیں اس چیز کو